हेलो एंड बखैर रागले टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे एक बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट देखने को मिल रही है, और वो है चीन और इंडिया के दरमियान। अगर देखा जाए तो चीन वो मुल्क है जिनकी इंडिया के साथ जंगें हुई हैं, और बॉर्डर डिस्प्यूट स्पेशली लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ऊपर उनका मसला स्पेशली 2019 और 20 में जो कुछ हुआ, उसके बाद काफ़ी सारी चीज़ें, काफ़ी सारे फेजेस आए, और फौजें बॉर्डर्स के करीब लाई गई दोनों कंट्रीज़ की तरफ से, और हालात ऐसे हुए जैसे लग रहा था कि अब कोई और जंग होने जा रही है। लेकिन एक दफ़ा फिर आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम एक तो ये है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ऊपर जो एक मुआहिदा हुआ है, एक एग्रीमेंट हुआ है चीन और इंडिया के दरमियान, उसकी क्या इम्पोर्टेंस है। और इसके साथ साथ फिर शी जिनपिंग और मोदी जी के दरमियान मुलाकात भी हुई है रशिया में। एक ये भी बड़ी एक अहम डेवलपमेंट है, और वो भी 5 साल के बाद दोनों हेड ऑफ द स्टेट की मुलाकात हुई। ये बात तो हम करेंगे कि इंडिया और चीन क्या कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ पाकिस्तान से जो खबर मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, आप कहेंगे कि यार दोनों का ताल्लुक क्या है। आ, बात वैसे सही भी है कि दोनों का आपस में कोई ताल्लुक नहीं है। एक तरफ जियोपॉलिटिक्स की बात हो रही, एक तरफ में पाकिस्तान के एक इंटरनल न्यूज़ की बात कर रहा हूँ कि हुकूमत ने जो एक वो इदारा बना लिया है, नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। और वो कह रहे हैं कि जी ये इदारा इसलिए होगा कि ये इन्वेस्टिगेट करेगा अगर किसी ने मतलब ऐसी बात की। वैसे उन्होंने लिखा कि प्रोपेगेंडा फैलाया या किसी सरकारी अफसर, रियासती इदारों और सरकारी ऑफिसर्स के खिलाफ अगर कोई प्रोपेगेंडा किया तो उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। और हमारी जो कैबिनेट है, फेडरल कैबिनेट है, उसने इसकी मंजूरी दी है, और ये इदारा वैसे फंक्शनल हो चुका है। और इस पे जो सजाएं होंगी कम से कम 5 साल और ज़्यादा से ज़्यादा 15 साल तक सज़ा हो सकती है। अब आप कहेंगे कि जी एक तरफ चीन और इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, दूसरी तरफ मैं इस चीज़ की क्यों बात कर रहा हूँ। साथ में अगर हम ये देखें, ये चीज़ तो हो रही है, ट्विटर बंद है, इंटरनेट जो कहा जा रहा था कि 20 अक्टूबर की डेट दी गई थी, पहले सितंबर की डेट दी गई, फिर अक्टूबर की डेट दी गई, फिर अक्टूबर का सेकंड थर्ड वीक दिया गया, और अभी तक अक्टूबर तकरीबन ख़त्म होने वाला है। लेकिन इंटरनेट की सूरत हाल जूं की तू है। आपके व्हाट्सएप के ऊपर आप वॉइस करते हैं, आपकी वॉइस नहीं जाती अगर आप वीपीएन इंस्टॉल आपके पास नहीं है और कनेक्टेड नहीं है। एक तरफ ये सूरत हाल है, यानी मुल्क को एक ऐसे डगर पे लेके जाया जा रहा है कि जी जहाँ पे कोई बात ना करे। भाई कौन से ऐसे इदारे हैं, वो कहा जाता है ना कि द पीर मजहब कंजल जिसको कहा जाता है पश्तो में, बहुत सारे लोगों को इसकी समझ नहीं आएगी। बट ऐसी क्या चीजें हैं कि अगर किसी के ऊपर, किसी सरकारी ऑफिसर के ऊपर कोई बात होती है तो उससे कोई मतलब जैसे कयामत बर्पा हो जाती है कि यार ऐसी बात क्यों की, या बड़ा जलजला आ जाता है, या फिर मुल्क की जो सूरत हाल है वो खराब हो जाती है। मतलब अगर शहबाज शरीफ साहब कोई ऐसी चीज करते हैं और ये कहते हैं जी आपने क्यों कहा, हम इसको प्रोपेगेंडा कह रहे हैं। कि हम कहते हैं, मैं अक्सर ये मिसाल देता हूं कि जी बिजली के बिल में मेरा जो यूनिट है वो 60 रुपए का आ रहा है, ठीक है, और जो एक बड़ी मुश्किल सूरत हाल का सामना है, लोगों की जिंदगियां मुश्किल है, वो कहेंगे जी आपने तो प्रोपेगेंडा किया है, आपके ऊपर तो ये चीज हो सकती है। अभी जिस तरीके से पंजाब कॉलेज ऑफ कॉमर्स का जो केस हुआ, उसके ऊपर इन्होंने कुछ लोगों को अरेस्ट किया है, लाहौर से, इस्लामाबाद से, मुल्तान से, मुख्तलिफ इलाकों से। अब मुझे ये कोई बताए, मैं ये नहीं कहता कि अगर गलत चीज़ है। अभी रिसेंटली मैंने एक ट्रेनिंग वर्कशॉप मैंने अटेंड की थी यूएस एम्बेसी की, जिसमें मिस इन्फॉर्मेशन एंड डिस इन्फॉर्मेशन के ऊपर हमें ट्रेनिंग दी जा रही थी एज ए जर्नलिस्ट। मानते हैं हो जाता है, अ, ये भी हो जाता है कि आपकी कोई खबर बाज औकात ऐसी होती है कि मसला हो सकता है। आजकल हमारे यहाँ चीफ जस्टिस के हवाले से कहा जा रहा था कि जी वो चीफ जस्टिस साहब जो है वो एक्सटेंशन लेंगे, यानी फायजी साहब। उन्होंने एक्सटेंशन नहीं ली, नए चीफ जस्टिस की नॉमिनेशन हो गई है। तो अब उन जो हमारे जर्नलिस्ट कम्युनिटी के लोग हैं, ऐसे नहीं है कि मैं कहूँ कि नहीं जी वो बाहर के लोग हैं,
ان کو سارے جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ لوگ لگے ہوئے ہیں اور ہمارے جرنلسٹ ہی لگے ہوئے ہیں، کہتے جی وہ کدھر ہیں جو کہہ رہے تھے کہ جی وہ ایکسٹینشن مطلب کہہ نہیں رہے بلکہ باقاعدہ مانگ رہے ہیں۔ اب دیکھیں ہر کسی کا اپنا ایک نقطہ نظر ہو سکتا ہے، اب ہر کسی کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا وہ اپنی حساب سے خبر دے رہے ہوں گے کہ جی ایکسٹینشن کوئی پہلی دفعہ ہو رہی تھی کہ اگر ہمارے ہاں آرمی چیف نارمل ایکسٹینشن ان کی ہو جاتی ہے، باجوہ کی ہوئی، اس سے پہلے راحیل شریف کی ہوئی، پتہ نہیں کس کس کی ہمارے آرمی چیف کی ہوئی، سب کی تو نہیں ہوئی لیکن کافی ساروں کی ہوئی ایکسٹینشن، انہوں نے ڈبل ٹینیور گزارا ہے۔ تو بندہ کیا کہ جی اگر ایسی کوئی خبر دے دی اور جی ابھی اگر جنرل عاصم منیر صاحب ہیں، یہ 2025 تک غالباً ان کا ٹینیور ہے، اور کہا جائے کہ جی یہ مانگ رہے یا نہیں مانگ رہے، لے رہے یا نہیں لے رہے، ہو جاتا ہے نارملی، گورنمنٹ دے دیتی ہے یا پھر وہ کہتے ہیں یا جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ لیکن ہم اس وقت ان چیزوں میں اٹکے ہوئے ہیں، ہمیں یہ فکر ہے کہ کوئی بھائی ہمارے اوپر اگر کوئی بات کر دے گا تو اس سے تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ دیکھیں آپ کسی کی زبان بندی ایک حد تک، ڈر اور خوف ایک حد تک جاتا ہے، جب اس حد سے آگے گزر جاتا ہے وہ ڈر نہیں رہتا۔ شاید پاکستان میں بھی مجھے لگتا ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ لوگ یہاں پہ بہت سارے مسئلے ہیں، ان چیزوں سے ہٹ کر لوگوں کی زندگیوں میں بہت سارے مسئلے ہیں۔ لوگوں کو یہ فکر ہے کہ یار اپنا کھانا پینا کیسے کریں، اپنے جسے کہتے ہیں کہ کپڑے، علاج، بچوں کی ایجوکیشن یا باقی چیزیں کیسے کریں، یہ ایک مسئلہ ہے۔ لیکن یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ اگر گورنمنٹ کی غلط پالیسیز ہے یا کسی ادارے کی غلط پالیسیز ہیں، اس کی وجہ سے بھی لوگوں کی زندگیوں میں مشکلیں آ رہی ہیں اور آئی ہیں، وہ اب ہوں یا وہ پہلے ہوں، یہ ساری چیزیں ریکارڈ کے اوپر موجود ہے۔ لیکن وہ کہتے ہیں نہیں جی اگر ایسی کوئی چیز ہو گئی، اور انفارچونیٹلی مجھے یہ افسوس ہوتا ہے اس چیز کا کہ جو بھی حکومت میں آتا ہے وہ یہی کوشش کرتا ہے کہ یار سب سے پہلے اگر کوئی کام کرنا ہے، میڈیا کی کمیونٹی جو ہے، جرنلسٹ کمیونٹی ہے، ان کو دبا کے رکھو۔ پھر اگر لوگ بات کرتے ہیں، میں یہ نہیں کہتا اگر غلط کوئی چیز جھوٹ بول رہے ہیں وہ غلط ہے، یعنی ابھی جو پی سی سی کا مسئلہ ہوا تھا پنجاب کالج آف کامرس کے اوپر، اب ٹویٹر کے اوپر میں شاید ایکٹیو رہتا ہوں، کافی حد تک کوشش کرتا ہوں، وہاں پہ ایک اسٹوڈنٹ کی ویڈیو کسی نے شیئر کی اور کہا گیا کہ اس کو ابھی پنجاب پولیس نے گولی ماری کیونکہ یہ پی سی سی کا اسٹوڈنٹ تھا شاید اور یہ پروٹیسٹ کر رہا تھا۔ حالانکہ وہ انسیڈنٹ جو تھا وہ 2 مہینے پہلے ہوا تھا اور کوئی پرسنل ڈسپیوٹ تھا جو بھی تھا جن کے ساتھ بھی ہوتا ہوگا، لیکن وہ پنجاب میں ہی ہوا تھا، بٹ وہ ابھی کا نہیں تھا وہ انسیڈنٹ، وہ آج سے 2-2.5 مہینے پہلے کا وہ انسیڈنٹ۔ اور اتفاق ہے کہ اس وقت بھی میری نظر سے وہ ویڈیو گزری تھی تو اس نے مجھے ایک دم سے مجھے ریکال ہوا، میں کہا یار یہ تو جھوٹ۔ اب یہ بات میں مانتا ہوں اگر اس کے اوپر میں کوئی غلط بیانی کروں کہ دیکھیں جی یہ بندہ، یہ بچہ جو ہے خدا نخواستہ کسی کا بھی ہے مار دیا یا خدا نخواستہ زخمی ہو گیا، گولی لگی ہے، تو غلط ہے، بالکل غلط ہے، زیادتی ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یار حکومت کے اوپر یا کسی اور کے اوپر نہیں، اوورآل یہ مطلب ہم یہ چیزیں کر رہے ہیں، بٹ انفارچونیٹلی ہماری حکومتیں کیا کرتی ہیں، یہ جس کو یہ پروپیگنڈا کہتے ہیں نا، یہ ان کے لیے جو آج جو ان کو پروپیگنڈا لگتا ہے، جب یہ کل کو حکومت میں نہیں ہوں گے، یہ ان کے لیے سب سے اہم چیز ہوگی کہ بھائی یہ دیکھیں نا آپ سچ نہیں بول رہے۔ بلیو می کہ یہی ہوتا ہے، جب مریم نواز، شہباز شریف، بلاول، یہ سارے لوگ جب حکومت میں نہیں تھے، فیڈرل حکومت میں، سندھ میں تو ان کی حکومت تھی، اس وقت ان کو کچھ اور ٹھیک لگتا تھا، آج ان کو کچھ اور ٹھیک لگتا ہے انفارچونیٹلی۔ وہ بھی سندھ میں اس دن جب پروٹیسٹ ہو رہا تھا وہاں پہ ڈنڈے برسائے گئے، لوگوں کو سڑکوں پہ گھسیٹا گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی سے کم از کم میں کسی بھی پارٹی سے یہ سب کچھ ایکسپیکٹ کر سکتا ہوں، لیکن کم از کم پاکستان پیپلز پارٹی، میں آپ کو سچ بتا دوں اس حوالے سے میں کم از کم اس پارٹی سے بڑی ایکسپیکٹیشنز ہوتی کہ اگر وہ اس قسم کی کوئی حرکت کرے۔ باقی پی ایم ایل این ہے کر لے گی، عمران خان کی پارٹی تھی کر لے گی، ٹیچروں کو مارا تھا انہوں نے، لاسٹ خیبر پختونخوا میں ڈنڈے برسائے تھے ان کے اوپر، واٹر کینن کا استعمال کیا تھا۔ فیڈرل گورنمنٹ تھی ابھی جب مارنگ بلوچ آئی تھی تو سخت سردی میں ان کے اوپر واٹر کینن کا استعمال کیا تھا اور بیچاروں کو جسے کہتے ہیں جینا اجیرن کیا ہوا، حالانکہ وہ پرامن پروٹیسٹ کر رہے تھے۔ اب آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ اگر ان کو آپ رپورٹ کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ یہ تو آپ پروپیگنڈا کریں کیونکہ وہ تو اسٹیٹ کے خلاف چیز یہ چل رہی ہے بقول آپ کے، تو پھر تو پتہ نہیں کتنے سارے لوگ جائیں گے۔
اچھا پی ٹی ایم ہے, پشتون تحفظ موومنٹ ہے, اب اس کے حوالے سے جرگے میں جو لوگوں نے ان کو سپورٹ کیا, اچھا ان کے آئی ڈی کارڈ پاسپورٹس اور پتہ نہیں کیا کچھ کیا گیا, 10 لوگوں کا تو ریکارڈ پہ آ گیا کہ ان کے اکاؤنٹ سسپینڈ کیے گئے, ان کے پاسپورٹ کینسل کیے گئے, ان کے نیشنل آئی ڈی کارڈ کینسل کیے گئے. مجھے ایک بات یہ بتائیں کہ یہ طریقہ ہے ملک کو چلانے کا, ملک کو ٹھیک کرنے کا؟ ہاں اگر ٹھیک کرنا تو ڈنڈا نہیں چلانا ہوتا کہ آپ ہر کسی کے سر پہ ڈنڈا مارتے ہیں. جن کے سر پہ ڈنڈا مارنا چاہیے اس کو آپ کچھ نہیں کہتے. میں آپ کو سیریس بتا دوں, ڈاکٹر شاہ نواز کھمبر کو اس کی زندگی چھینی گئی, ٹھیک ہے, اور جن لوگوں نے وہاں پہ وہ کیا تھا, کوئی مولوی سرہندی ہے سندھ کا, اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہے. یہاں پہ لاہور کے اندر ٹی ایل پی تحریک لبیک پاکستان ایسی ایسی باتیں کرتی ہے, مریم نواز چپ ہے, کوئی خاموشی ہے. ہمارے نقوی صاحب جو ہیں وہ خاموش ہیں, کچھ بھی نہیں بولتے. دیکھیں اب جن کو آپ کو صحیح کرنا, سیدھا کرنا چاہیے وہ آپ نہیں کرتے, کیونکہ وہاں پہ آپ کے پر جلتے ہیں, آپ کو ڈر لگتا ہے, کیونکہ وہ طبقہ ہے کہ آپ کو کہیں جینے نہیں دے گا. لیکن ایک عام بندے کو آپ اٹھا کے گھسیٹ کے 2 تپڑ بھی لگا سکتے ہیں, 4 بھی لگا سکتے ہیں اور کر سکتے ہیں. بلکہ سینیٹر مشتاق صاحب کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا, جو ابھی ایک سینئر سینیٹر تھے بلوچستان نیشنل پارٹی کے, اختر جان مینگل صاحب کے. انہوں نے کہا کہ مجھے لے جایا گیا اور میرا موبائل لیا گیا. اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ خبر کیا ہم چھپا سکتے ہیں اس کو؟ اس نے کہا کہ پہلے تو بلوچ مسنگ پرسنس تھے, اب سینیٹر بھی مسنگ ہو اس نے بلکہ یہ ورڈ یوز کیا کہ فار دا مطلب شارٹ ٹائم, لیکن ضرور یہ جو ہے مسنگ میں آئے. 6 دن وہ کہتے ہیں کہ مجھے رکھا گیا اپنے پاس. اب یہ بات کوئی بتا دے کسی اس چیز کے اوپر, شہباز شریف صاحب, زرداری صاحب, بلاول صاحب, نواز شریف صاحب, میں کہتا ہوں ایمل ولی صاحب کو بھی بولنا چاہیے, بالکل بولنا چاہیے. اگر آپ نے اس طریقے سے ملک کو چلانا ہے تو ٹھیک ہے بھائی, آپ یہ قانون, آئین, قاعدے, ضابطے سب ختم کر دیں. آپ کہیں جو ہم کہتے ہیں وہی قانون ہے بس, بجائے اس کے کہ خواہ اپنے آپ کو بھی وہ کر رہے ہیں, لوگوں کو بھی پریشان کر رہے ہیں. آپ کہتے ہیں بھائی جس طرح نارتھ کوریا میں ہے, وہ کہتے ہیں صبح صبح اٹھ کے جی آپ نے کم کی تصویر کو دیکھ کے ہنسنا ہے. یہاں پہ بھی آپ کسی کی تصویر لگا دیں جس کے اوپر دیکھ کے ہنسنا ہے, اسمائل پاس کرنا. یہ نہیں کہ آپ اس کے اوپر ہنس رہے ہیں, یہ کرنے کہ ہم اتنے خوش ہیں آپ ہمارے لیڈر ہیں. اچھی بات ہے, ڈی چوک میں لگا دیں, پنڈی میں جو مین اسپاٹس ہیں, پشاور میں, لاہور میں, کراچی میں, ملتان میں, کوئٹہ میں, ہر جگہ لگائیں اور لوگوں کو پابند کریں کہ صبح آپ اٹھیں گے, آپ آفس جا رہے ہیں, آپ اپنے بزنس پہ جا رہے ہیں, آپ کوئی اور کام کرتے ہیں, سب سے پہلے اس کی طرف دیکھ اور وہاں پہ کیمرے لگائیں کہ فخر یوسفزئی یہاں سے گزرا, اس نے اسمائل پاس کی کہ نہیں کی, یا سلوٹ بھی کہہ دیں, سلوٹ بھی کہہ سکتے ہیں, سلوٹ بھی ماننا چاہیے, ایسی کون سی بات. بہترین کام ہو جائے گا, بجائے اس کے کہ نیشنل کرائم ایجنسی بناؤ, ایف آئی اے سائبر کرائم بناؤ, فلاں بناؤ, ڈمکا بناؤ, خامخواہ. سمپل از دیٹ, بہترین آسان ترین کام ہے یہ, کوئی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. قانون تو ویسے ہی جسے کہتے ہیں نا ایک عام آدمی کے لیے قانون ہے, ایک عام آدمی کے لیے چھوٹی سی چیز بھی بہت ہے. ایک تانے کا سپاہی, میرا خیال 6-7ویں اسکیل کا بندہ ہوتا ہے, وہ بندہ بھی گریبان سے پکڑ کر یوں لے جاتا ہے, ختم ہو گیا. اس کے لیے اتنی کوئی مطلب تک وہ دو کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ 26ویں امینڈمنٹ تھے, 28ویں امینڈمنٹ تھے, پتہ نہیں کون کون سی لے کے آ رہے ہیں. خیر سوری, ہم کہیں اور نکل گئے, ہم بات چائنا, اور وہ بات اس لیے شروع ہوئی کہ دنیا کہاں پہ جا رہی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ چائنا میں کوئی بہت اچھا سسٹم ہوگا, اس حوالے سے ہوگا, انہوں نے اپنا ایک سسٹم بنایا ہوگا, لیکن ہم چائنا کی ایگزامپل کیوں دیتے ہیں؟ اس دن بھی پتہ نہیں میں کس کو بتا رہا تھا کہ یار ہم کسی اور کنٹری کی بھی تو ایگزامپل دے سکتے, کہتے جی سیریا میں یہ ہوا, لیبیا میں وہ ہوا, افغانستان میں فلاں ہوا, ڈمکا ہوا, بٹ دیکھیں نا. میں نے کہا بھائی تو مجھے سنگاپور کی ایگزامپل آپ دے دو, مجھے آپ سویڈن کی ایگزامپل دے دو, مجھے آپ جرمنی کی ایگزامپل دے دو, مجھے آپ یو کے کی ایگزامپل دے دو. ایسے بھی تو معاشرے ہماری دنیا میں, جاپان کی مجھے ایگزامپل دے دو, نیوزی لینڈ کی دے دو, آسٹریلیا کی دے دو. اس کی ایگزامپل آپ کیوں دے رہے جو برباد ہو چکے ہیں, تباہ و برباد ہیں, اور وہ اس لیے نہیں ہے جو لوگ کہتے ہیں, کسی اور وجہ سے. خیر, تو درمیان میں یعنی لداخ کے اوپر
फौजें जो होंगी वो पीछे हटाने का एग्रीमेंट हुआ है और ये बड़ा एक इम्पोर्टेंट है। खैर इंडियन प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात भी हुई काजान में विद शी जिनपिंग, और उन्होंने कहा कि हमें आगे बढ़ना है। ठीक है, मतलब इस पे शायद टाइम लग सकता है, लेकिन ये चीज़ें हो रही हैं। अच्छा, इंडिया की जानिब से ऐलान किया गया कि मशरकी लद्दाख में एक्चुअल कंट्रोल लाइन, यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल LAC वैसे कहा जाता है, पर गश्त और फौजें पीछे हटाने के हवाले से चीन और इंडिया के दरमियान मुआहदे पर इत्तेफाक हो गया है। और इस मुआहदे की तस्दीक करते हुए चीन और इंडिया के दरमियान सफारती और अस्करी, यानी डिप्लोमेटिक और इसके साथ साथ मिलिट्री सतह पर सरहद से मुतालिक, यानी बॉर्डर से मुतालिका मामलात पर मजीद गुफ्तगू हो रही है। इंडिया के जो फॉरेन मिनिस्टर है डॉक्टर जयशंकर भी इस मुआहदे की तस्दीक करते हुए इंटरव्यू में कहा कि एक बहुत ही मुस्बत, यानी पॉजिटिव डेवलपमेंट है। चीन से बहुत दिनों से बातचीत हो रही थी और जो मुतनाज़ा मामलात थे उनके हल के बारे में इत्तेफाक हो गया। इसकी मजीद तफसीलात भी आइंदा 1-2 रोज़ में अब तकरीबन आ चुकी हैं। अब ये चीज़ें हो गई हैं और 5 साल बॉर्डर डिस्प्यूट था, लेकिन बात होते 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 और एक बेहतर आ गई है। अब देखें, मतलब कहने का ये है कि इस वक्त अगर हम बात कर लें, पाकिस्तान और इंडिया के बीच में भी मसला है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान भी मसला है, ईरान के साथ चलें कोई इस किस्म का तो बॉर्डर डिस्प्यूट तो नहीं है हमारा, चले छोटी मोटी चीज़ें हो जाती है वो अलग इशू है, लेकिन इन 2 कंट्रीज़ के साथ है। इसके ऊपर क्या चीज़ें हो सकती है? मैंने कहा ना कि हम उन चीज़ों में, हम जियोपॉलिटिकल जो डेवलपमेंट्स हैं, मैं ये नहीं कहता कि हम बेखबर होते हैं, बिल्कुल बाखबर रह के अपने आप को बेखबर रखते हैं। शायद उसकी वजह से हम ये कहते हैं कि यार पता नहीं हम कोई अलग दुनिया में रहते, नहीं, हम अलग दुनिया में नहीं रहते, हम इसी दुनिया में रहते हैं। और जब इस दुनिया में रहते हैं तो इसके कायदे, ज़ाब्ते जो चीज़ें होती हैं उसको भी हमें देखना चाहिए। हमने 26th अमेंडमेंट कर ली, जिसके ऊपर यूनाइटेड नेशन, जिसके ऊपर अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट ने और जिसके ऊपर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने अपने कंसर्न्स का इजहार किया और कहते हैं कि आपने अपनी जुडिशरी को मतलब खत्म कर दिया। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये उनकी तरफ से स्टेटमेंट है। जाके चैलेंज कर लें आप उनको कि भई आपने कैसे बोला। यूनाइटेड नेशन को भी चैलेंज कर लें आप, ICJ को भी चैलेंज कर लें आप, अमेरिका को भी चैलेंज कर लें कि आप ऐसी बातें क्यों कर। लेकिन अब यहाँ के लोगों की जुबानबंदी तो शायद किसी हद तक कर लेंगे, माइट बी पॉसिबल, जो 100% तो मुमकिन नहीं है, नामुमकिन है ये। लेकिन फिर भी चले, हो सकता है डरा धमका कर किसी को पकड़ लिया, किसी को अंदर कर लिया, किसी को बाहर कर लिया, हो जाएगा। लेकिन परमानेंट बेसिस पे शायद ये भी मुमकिन नहीं है। लेकिन एक चीज़ मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि जो डर, खौफ हमें अभी की जो लीडरशिप अपने आप को कहती है, हुकूमत अपने आप को कहती है, उसके अंदर है। आई डोंट नो दैट कि इमरान खान अपने हिसाब से कर रहा था। मैं ये नहीं कहता कि उन्होंने कोई बहुत बड़े अच्छे काम किए थे, लेकिन अफसोस मुझे इन लोगों से होता है कि ये वो पॉलिटिशियंस हैं जो बहुत सीनियर हैं, बहुत सारे अदवार देखे हैं, मुश्किलें भी देखी, तकलीफें भी देखी, वो ये चीज़ें कर रहे हैं। दुख और अफसोस इस चीज़ का हो रहा है। खैर, मैं ये नहीं कहता कि कोई ऐसी आज़ादी, को कहते हैं ना कि आपकी आज़ादी वहाँ तक है जहाँ से मेरी नाक शुरू होती है। लेकिन उस नाक से अगर पीछे कोई चीज़ है तो वो आज़ादी भी तो छीनी जा रही है या छीनी जा चुकी है। और क्यों? डर और खौफ किस चीज़ का? अगर खैबर पख्तूनख्वा में कोई अमन पासून चल रहा है, पीसफुल गैदरिंग्स हो रही हैं, आप कहें उनसे कि ठीक है भाई, आपके लिए जो हम कुछ कर सकते हैं एज ए गवर्नमेंट, हम आपके लिए करेंगे। उनको कॉन्फिडेंस दें। बलोच जो लोग हैं, अगर वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं जिस चीज़ के लिए, आप उनको जाके कॉन्फिडेंस दें। उनकी किसी एक चीज़, 2 चीज़, 3 चीज़ों को तो माने, करें। हालात ऑटोमेटिकली बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन अगर ऐसा नहीं होगा और सिर्फ ये सोचा जाए कि सिर्फ डंडा उठाकर, डंडे के जोर पर सारा कुछ ठीक होगा, तो गालिबन मुझे तो ज़ाती मेरा ओपिनियन है कि मुझे तो ये गलतफहमी लग रही है। बाकी वो समझदार हैं कि वो क्या करना चाहते हैं और कैसे चलाना चाहते हैं। खैर, मिलते हैं किसी और न्यूज़ अपडेट में, तब तक के लिए टेक केयर।